السلام عليكم. This is Voco Makkah. Towers. 9 towers of Voco Makkah. And this is Ms. Fila Kobri, Ibrahim Khalil. 3-4 minute walk maximum. السلام عليكم. Today we have to visit Voco Makkah. This is four bedroom. Washroom, all the accessories we have. We have all the accessories, curtain, iron stand, locker, security locker. You can put your money and your saving documents here. 4-bed quad. Five person easily accommodated because Mashallah, good room, quad room. Yeah, 5% ke liye bhi aaram se accommodate kar sakte hain. Assalamu alaikum. This is Voco Hotel. Yahan pe hai, iske total 9 towers hain, mashallah. Aur ye continuously iski shuttle lagi hai, 1-2-3 at a time. Har 10 minute, 15 minute ke baad yahan se nikal rahi hai shuttle. Aur location ke lihaz se sabse zyada ideal 5 star property hai. جو نیئرسٹ ہے اپنا حرم سے یعنی مس فلا کبری ٹوٹل 3-4 منٹ واک ہے. السلام علیکم. یہ ووکو مکہ کی شٹل بس سامنے بھی ووکو مکہ کی ہے. یہ آپ کے پاس کلاک ٹاور سامنے مکارم مشیان یہ الاف مشاعر یہاں پہ شٹل اتار دی. آئی میں حرم تک کا رستہ آپ کو لے کے جا رہا ہوں تاکہ ایک ایگزیکٹلی آئیڈیا ہو جائے کہ کتنے منٹ کا رستہ ہے اپنا جہاں پہ ووکو کی شٹل اتاری ہے. ووکو ہو گیا, ایم ملینیم ہو گیا, پورا ہے شٹل, ساری کا شٹل وغیرہ موجود ہے. شٹل کا بڑا اسٹینڈ موجود ہے بالکل, یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ 4 منٹ یہ آپ سمجھ لیں کہ حرم میں انٹری آپ کو مل جاتی ہے. میں رستہ دکھا رہا ہوں, یہ سامنے ہوٹل ہے الاف مشاعر ریان اجیاد, سامنے لیفٹ کے اوپر یہ والا ٹاور یہ سوئس ہوٹل ہے اور کلاک ٹاور فیرمون کلاک ٹاور, بیچ میں مومن پہ کھاجا ٹاور. پوری پارکنگ کا ایریا ایم ملینیم اپنا ووکو مکہ اولیان پیلس سب کی جو آپ کی شٹل ہے جو اس طرف آتی ہے جا سائڈ کے اوپر وہ سب کی شٹل یہیں پر ہی آتی ہے. پیچھے سے مڑتی ہے یہاں سے اور پارکنگ میں چلے جاتی ہے. آئیڈیل لوکیشن ہے ووکو کی اور وتھ ریسپیکٹ ٹو پرائسز وغیرہ بھی بہت بہتر ہے. پراپر 5-star اسٹینڈرڈ ہے. یہ حرم آ گیا, یعنی کہ سمجھے سامنے جو لائٹ آ رہی ہے حرم والا روڈ آ گیا جو رائل دار الیمان سوئس مقام کے ساتھ ہوتے ہوئے پیچھے جات تک آ رہا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بس نماز بھی کھڑنے والی ہے, اقامت ہو گئی ہے اور حرم کے پاس ہے. اللہم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم